अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये आयत नंबर हमारी 2 शुरू हुई है। अभी हमने आयत नंबर 1 पढ़ी थी। तो अब हम आगे चलते हैं, यानी उस पे तीसरी नंबर पे 3 आयत पर अल्लज़ीना ये बताया गया कि इसमें अल्लज़ीना ये बताया ना, अल्लज़ीना, और ये बताया अल्लज़ीना क्या है। अल्लज़ीना वो लोग जो युमिनूना के मायने क्या है, ईमान लाते हैं, यानी ईमान लाते हैं। अल्लज़ीना वो लोग जो ईमान लाते हैं, बिल गैबी गैब के साथ, यानी जो छुपी हुई चीज़ें हैं जो हमें इल्म नहीं है उन पर भी ईमान लाते हैं। और जैसे छुपी हुई चीज़ों से मुराद क्या है आपका, यानी जो 4 किताबें हैं हमारी, कौन कौन सी हैं, तौरात, इंजील, ज़बूर, और ये आखिर किताब जो है ये हमारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई किताब है। हमें इस किताब पर तो हम पढ़ ही रहे हैं, लेकिन इन किताबों के साथ साथ हमें 3 किताबों पर भी और यकीन करना है कि वो भी अल्लाह की भेजी हुई किताब है। क्योंकि ये बात यहाँ क्यों कही गई है, इसलिए कही गई है कि जो यहूदी और जो नसारा थे वो जो किताबें पढ़ते थे तो वो उन्हीं का जिक्र करते थे, तो उनको भी बताया गया कि ये भी किताब अल्लाह की भेजी हुई है, और ये किताब जो कुरान है ये भी अल्लाह का भेजा हुआ है। यानी जो तुमने पढ़ी हैं, जो तौरात पढ़ी, कोई किसी ने इंजील पढ़ी, तो जो पढ़ते थे वो उसी के बारे में बहस करते थे। तो ये बताया गया अल्लज़ीना ये वो लोग हैं जो युमिनूना जो ईमान रख लाते हैं, यानी ईमान हमारा क्या है कि हमें उन पहली किताबों पर भी यकीन रखना है कि ये पहली किताबों पर ये बातें उतरी थी और ये थी, लेकिन वो जब नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो वो किताबें मनसूख कर दी गई, यानी उन किताबों का कानून ख़त्म कर दिया गया और इस किताब का कानून चला जो कुरान पाक है, यानी बिल गैबी गैब के साथ, यानी गैब पर के बाज़िर भी के मायने हैं गैब के साथ, और गैब जो आप जानते हो हैं। युमिनूना ये ईमान से है, ये भी आप देखो लो, ये इसमें भी है, ये युमिनूना ईमान के साथ जो ईमान लाते हैं, युमिनूना जो ईमान लाते हैं गैब पर। देखो अमन से है, हमज़ा मीम नून, अमन है ना। तो और या पेश यू जो है ये या के मायने हैं वो के, या के मायने वो के हैं। या जब आ जाए, या के 2 नुक्ते हैं ये, तो समझ जाओ कि ये वो के हैं। और हमज़ा मीम नून ये अमन है, और वाव नून जो है ये जमा है लफ्ज़ की, ये इस बात की कि वो लाने वाला, ईमान लाने वाला कोई एक आदमी नहीं था बल्कि बहुत सारे ईमान लाने वाले थे, यानी सब लोगों के लिए है इसमें खिताब कि अल्लज़ीना और ये वो लोग हैं जो युमिनूना ईमान लाते हैं। काहे पर लाते हैं, गैब के साथ, जो अभी मैंने बताया है, गैब के साथ, यानी कि अल्लाह ताला की ने भेजी हैं किताबें, और भेजने वाले जो जिनके जिस फरिश्ते के साथ भेजी गई हैं, जिनके साथ नाजिल की गई है, वो फरिश्ता नाजिल करने वाला जिब्राइल अमी हैं, और जो फरिश्ते हैं मुक़द्दस पाक फरिश्ते जो अल्लाह के काम में लगे हुए हैं उन पर भी हमें यकीन लाना है। यानी ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद हमें इन सब चीज़ों का भी इकरार करना है। ये किताब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरी, और उतारने के बाद ये बताया गया कि ये वो लोग हैं जो ईमान लाते हैं बिल गैबी गैब के साथ। वाव के मायने और के हैं, और या के मायने फिर जो ये यहाँ आया था वो यहाँ आया, और वो कायम करते हैं, कायम काफ ये मीम, इसको कर देख लो, कायम ये रूट है इसका, काफ ये मीम है, कायम करते हैं, वाव नून जमा हो गई, कायम करते हैं नमाज को, और सलात नमाज को कहते हैं। व मिम्मा और इसमें से जो क्यों आया, मिम्मा माँ के मायने जो, और इसमें से जो रज़क़नाहुम, ये देखो इसी में से लिखा रा ज़ाल काफ रज़क़ हैं, जो रिस्क जो हमारी ज़रूरत की सबको, हैवान को, चरिंद को, परिंद को, सबको ज़रूरत पड़ती है इसकी, और सबके देने वाला कौन है, अल्लाह, जिस कहते हैं कि रोज़ी का राज़िक अल्लाह है। तो ये क्या है, रिस्क है, राज़िक, नून खड़ा ना, हमने, किसने, अल्लाह ने, हम उन्हें हैं, और रिस्क दिया अल्लाह ने उन्हें। युनफिकून या के मायने वो के हैं, देखो यहाँ पे भी या आया है,
یہاں پہ بھی یہ آ گیا آپ کے، یہاں پہ بھی یہ آ گیا ہے، یہ دونوں جو لفظ ہیں یہ والے یہ والے یہ والے، یہ یا کے معنی وہ کے ہیں۔ اور رزقناہم، اور رزق دیا ہم نے، ینفقون، نون فا قاف یہ روٹ ہے اس کا، نون فے قاف، یہ نفق کے معنی خرچ کرنے کے ہیں، یہاں خرچ کرنے کے ہیں۔ اور کہیں یہ ہے کہ قرآن میں ایک لفظ کے کتنے معنی بنتے ہیں، تو یہ سینٹنس کے اوپر بات ہے کہ ہمیں یہاں پر کون سا معنی جو ہے معنی ہمارا فٹ ہوگا۔ تو یہاں نفق کے معنی ہیں، ویسے سرنگ کے ہیں، جو ٹنل ہوتا ہے نا، جیسے ادھر سے جاتا ادھر کو نکل جاتا ہے، جو ٹنل میں آدمی جاتا ہے یا کوئی چیز جاتی ہے تو وہ ادھر کو جائے گی ادھر کو نکل جائے گی، یعنی آر پار۔ اور نفق کے معنی چھید کے بھی ہیں، تو ینفقون کے معنی خرچ کرنے کے ہیں، یعنی کسی کی جیب میں پیسے ہوں اور اس کی جیب میں چھید ہو تو وہ اوپر سے ڈالیں گے نیچے کو نکل جائیں گے۔ تو جو اللہ تمہیں دے رہا ہے تو اللہ پھر بھی تم خرچ کرو، یہ اللہ کا بھی حق بنتا ہے کہ جو میں نے تمہیں دیا ہے تم اس میں سے خرچ کرو۔ اب جب ہم یہ اللہ ہمیں حکم دے رہا ہے تو ہماری کیا طاقت کہ ہم خرچ نہ کریں۔ کوئی چیز اگر مثلاً میں آپ کو کہہ دوں کہ یہ دیکھو میں نے آپ کو یہ چیز دی ہے اور دیکھو اتنی چیز تمہاری ہے، اور اتنی چیز میں یعنی آدھی چیز تو یہ میں نے چیز دی ہے تمہیں، تو آدھی چیز تو میں کہہ رہی ہوں کہ تم رکھ لو اور آدھی چیز میں کہہ رہی ہوں کہ دے دو، یا مان لو اتنی میں چیز تمہیں کہہ رہی ہوں اور صرف اتنی نون کے برابر کہہ رہی ہوں کسی کو تم یہ دے دو، تو جو تمہیں دے رہا ہے تو وہ تم سے کہہ رہا ہے کہ تم دو، تو پھر ایسی کون سی بات ہے کہ وہ تم نہ دو اسے۔ اگر تم نہیں دینے کے تو ہو سکتا ہے دینے والا تم سے ناراض ہو کہ وہ ساری کی ساری چیز چھین لے ہیں۔ تو وہ جو ہمیں دے رہا، دینے والا کون ہے؟ رزق کون دینے والا؟ اللہ ہے۔ ینفقون، اور وہ خرچ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس میں بتا رہے ہیں کہ وہ خرچ کرتے ہیں، کون ہے وہ؟ اور وہ قائم کرتے ہیں نماز کو، اور اس میں سے جو ہم نے ان کو دیا ہے وہ خرچ کرتے ہیں، وہ کون ہے؟ متقین۔ دیکھو اس میں یہ سب گہرائی ہے قرآن کی، جب تک آپ قرآن کی گہرائی کو نہیں سمجھیں گے، دیکھو کون ہے وہ جو خرچ کر رہے ہیں؟ وہ متقین ہیں۔ جب وہ متقی ہو گئے، پرہیزگار ہو گئے، جب ہی انہوں نے قائم کیا، نماز کو قائم کیا، ایمان لائے، اس کے بعد جب وہ متقی بنے تو ایمان لائے، انہوں نے کلمہ کا اقرار کیا، پھر انہوں نے جو چیزیں ہیں قرآن کا اقرار کیا اور پہلی کتابوں کا اقرار کیا اور قائم کیا انہوں نے نماز کو، اور اس میں سے جو یعنی جو اللہ نے ان کو رزق دیا ہے وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ تو ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ کوئی چیز اللہ ہم سے کہہ رہا کہ دو، اللہ تعالیٰ یہ تو نہیں کہہ رہا کہ جو تم کما رہے ہو وہ تم سارا کا سارا دے دو، ایسا تو نہیں کہہ رہا، وہ تو یہ کہہ رہا کہ جو ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے تم خرچ کرو، یعنی جو میں نے تمہیں دیا ہے ان میں سے تم اللہ کے بھی راستے میں دیا کرو۔ تو اللہ کا تو یہ تقاضا ہے ہمارے پر، اور یہ ہمیں اس کا تقاضے کو ماننا ہے۔ اگر میں یہ بتاتی رہی ہوں، اگر میں یہ ساری چیز میں نے دی ہے آپ کو اور میں صرف نون کی برابر آپ سے کہہ رہی ہوں کہ یہ چیز دے دو تو پھر کون سی طاقت ہے جو آپ کو منع کر رہی ہے؟ ہو سکتا ہے دینے والے آپ سے یہ بھی چھین لیں۔ تو اللہ سے ڈرتے رہو، جو اللہ نے تم کو دیا ہے، جو احکام بتائے جا رہے ہیں اس میں سے تم خرچ کرو۔ پہلی آیت تو یہ تھی، دوسری آیت آپ کی یہ ہے، اور تیسری آیت آپ کی یہ ہے۔ میں نے اس کی گہرائی بھی بتا دی اور پورا کا پورا آپ کو سمجھا دیا ہے۔ جب تک آپ ویڈیو کو ایک ویڈیو کو کم سے کم 10 بار دیکھو، ایسا نہیں ہے کہ بھئی ہم آپ کو پڑھا رہے ہیں تو ہم آپ سے زبردستی کر رہے ہیں، نہیں، اگر آپ کو اس کو سیکھنا ہے اور اس قرآن کو آپ گرامر سے گھبراتے ہیں، آپ اردو سے گھبرا رہے ہیں، آپ ہندی سے گھبرا رہے ہیں، تو یہ کون بہکا رہا؟ آپ کو شیطان بہکا رہا کہ آپ نہ اس کو پڑھیں۔ کبھی آپ کے ذہن میں یہ بات آ جائے گی کہ پڑھانے والا کچھ شاید اپنے فائدے کے لیے کر رہا، ایسا نہیں ہے۔ جب آپ اس کو میرے کہنے سے 10 بار دیکھو، انشاءاللہ تعالی 10 بار میں آپ کے ساری بات سمجھ میں آ جائے گی۔ اللہ آپ کو اور مجھے عمل کی توفیق عنایت فرمائے۔ سبسکرائب کرو، لائک کرو، زیادہ سے زیادہ شیئر کرو، اسے خوب دیکھا کرو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔